أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. آج بھی اس ملک کے اندر اسی حکمران تنظیم کی آئیڈیالوجی سے جڑی ہوئی ایک تنظیم ایسی ہے جو ہر آزادی کے دن بلیک ڈے مناتی ہے, اور آج کی تازہ تاریخ بھی سناؤ کہ آج کے دن بھی انہوں نے بلیک ڈے منایا ہے. ان کی وطن پرستی پہ کوئی سوال نہیں, ان کے اپنے ملک سے بے وفائی پہ کوئی بات نہیں, لیکن وہ اہل حدیث, وہ وہابی, وہ سلفی جنہوں نے اس ملک کے لیے جی جان سے قربانیاں دی, جنہوں نے اس ملک کی خاطر اپنا سب کچھ لٹایا ہے صرف اس لیے کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ انگریز کی غلامی سے اس ملک کو آزاد کروایا جائے, آج ان کی نیتوں پہ شک ہے. آج جنہوں نے قربانی دی ملک کے لیے, آج انہی کے لیے یہ سوال کھڑا کیا جا رہا ہے کہ اس ملک میں سے ان کا خاتمہ کیا جائے, اس نظریے کا خاتمہ کیا جائے. جواہر لال نہرو نے اس خاندان صادق پور کے بارے میں, اور یاد رکھنا خاندان صادق پور خالص اہل حدیث گھرانہ ہے, ایک اکیلا خاندان ہمارا کیسا ہے آپ ذرا دیکھنا. آن دی ریکارڈ اس نے یہ بیان, جواہر لال نہرو نے یہ بیان دیا ہے کہ اس ملک کی آزادی کے سلسلے میں ملک میں جنہوں نے بھی قربانیاں دی ہیں ان تمام کی قربانیوں کو اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور خاندان صادق پور کی قربانیوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے تو وہ پلڑا جس میں خاندان صادق پور کی قربانیاں ہیں وہ ان پر غالب آ جائیں گی, وہ پلڑا ہی جھک جائے گا. یہ گواہی جواہر لال نہرو نے دی ہے. ہماری تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے, ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے ملک کی خدمت کی لیکن مل سے کبھی قیمت وصول کرنے کی ہم نے بات نہیں, اور آج بھی ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ہماری خدمات کے بدلے میں ہمیں صلہ دے. ہم بات کرتے ہیں ہمارے واجبی حق کے جو اس ملک کے شہری ہونے کے حصے سے ہمیں ملنا چاہیے, وہ انصاف, وہ ہمارے اپنے حق کی ترجمانی ہم اپنے دعوے کی بنیاد پہ کریں گے. آزادی کو کیش کرنے کی ہم بات نہیں کرتے. برطانوی حکومت نے ایک آدمی کو ڈبلیو ہنٹر کہلاتا ہے اس کو ذمہ داری دی کہ تم یہ اندازہ لگاؤ کہ اس ملک میں ہمارے خلاف سب سے خطرناک کون لوگ ہیں اور اس کے اسباب کیا, کیوں یہ سب سے زیادہ ہمارے مخالف ہیں اور کون لوگ سب سے زیادہ ہمارے مخالف ہیں. اس نے یہ بات واضح طور پہ لکھی ہے, سب سے بڑا خطرہ اگر کوئی ہے, اگر سب سے بڑا خطرہ کوئی ہو سکتا ہے اس ملک کے وہابی ہیں. اس کے الفاظ ہیں وہابی ہیں, اور یہ بات یاد رکھنا وہابیوں کی اس نے یہ نشانی بھی لکھی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آدھی پنڈلی یا ٹخنے سے اوپر اپنا پائجامہ یا اپنا کپڑا رکھتے ہیں اور نمازوں میں آمین بلند آواز سے کہا کرتے ہیں. افسوس اس کا ہے کہ ہم اہل حدیثوں کا ہمیشہ سے یہ المیہ رہا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے کارناموں کو نہیں جانتے. اوروں کا یہ معاملہ ہے کہ یہ رائی کا پہاڑ بنا کر پیش کرتے ہیں, ایک ایک مسئلے کو لے کر پوری کتابیں, دسیوں کتابیں لکھ جاتے ہیں. اتنی روشن تاریخ رکھنے والے ہم اہل حدیثوں کے ساتھ یہ المیہ ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے کارناموں کو لکھنے کے سلسلے میں بھی بڑے کوتاہ واقع ہوئے. میں آپ حضرات کو دعوت دینا چاہوں گا, اپنے اسلاف کے کارناموں کو زندہ رکھو, ان کو مدون کر لو, ورنہ وہ دن دور نہیں کہ دو ایک دو نسلیں اور گزر جائے گی, کل پھر آپ کے بارے میں لوگ یہ کہیں گے کہ یہ آپ باہر سے آ کر بسے ہوئے کوئی اور لوگ ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين محترم صدر جلسہ ذمہ داران جماعت و جمعیت میرے اپنے بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج اگست کی 15 تاریخ ہے ہندوستان کے اندر ملک کی آزادی کے حوالے سے ہر جگہ خوشیاں منانے اور پروگرام منعقد کرنے کا ایک ماحول ہے لوگ اس مناسبت سے اپنی اس خوشی کو یاد کرنا چاہتے ہیں جو سالہ سال کی غلامی کے بعد 1947 میں انگریزوں سے آزادی کی شکل میں اس ملک کو نصیب ہوئی اس ملک کی عوام کو نصیب ہوئی یہاں کی سرزمین کو نصیب ہوئی آزادی ہند نہ صرف یہ کہ یہ مسئلہ ہند سے متعلق ہے دنیا میں مختلف ممالک اپنی اپنی آزادی جو مختلف قسم کے استعمار سے مختلف قسم کی غلامیوں سے انہیں حاصل ہوئی ہر ملک تقریباً مناتا ہی چلا آتا ہے ملک کے اندر آزادی کے حوالے سے جو جشن منعقد ہوتے ہیں وہ روز کا معمول یعنی ہر سال کا معمول ہیں اور یہ معمول ہم نے اپنے بچپن سے دیکھا ہمارے بڑوں نے اپنے بچپن سے دیکھا بلکہ یوں کہیے کہ 1947 کے بعد سے لے کر یہ ملک کے اندر منایا جانے والا ایک جشن ہے ایک خوشی ہے جس کی حیثیت اپنی زندگی کے ایک بڑے ہی اہم واقعے پر خوشی محسوس کرنے کی ہے بھائیو ملک کی آزادی کو تقریباً 70 سال گزر چکے ہیں آج پورے ملک پر 70واں جشن آزادی کا جو ماحول ہے اس کا اثر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ملک کے جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ جب کبھی آزادی کا تذکرہ کریں جب کبھی آزادی کی راہ میں دی جانے والی قربانیوں کا تذکرہ کریں تو اس ملک کے لیے دی جانے والی قربانیوں میں سے ہر چھوٹی بڑی قربانی کا پورے انصاف کے ساتھ تذکرہ کریں تذکرہ کرنے والا کسی بھی قوم سے متعلق ہے بات اگر ملک کی آزادی کی ہے تب پھر ان تمام کا تذکرہ ہونا چاہیے جنہوں نے اس ملک کو انگریزوں کی غلامی سے آزاد کروانے کے لیے قربانیاں دیں اور جن سب کی قربانیوں کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد ان کی قربانیوں کے ذریعے اس ملک کو آزادی نصیب ہوئی لیکن برا ہو تعصب کا برا ہو تنگ نظری کا اور بسا اوقات برا ہو لا علمی اور جہالت کا بھی کہ اکثر لوگ جب تذکرہ کرتے ہیں تو صرف اپنوں کا تذکرہ کرتے ہیں یا پھر یوں کہیے کہ آزادی کی قربانی کا تذکرہ نہ صرف یہ کہ تذکرہ رہ گیا ہے ان قربانیوں کا ذکر کر کے موجودہ دور میں اپنا حق حاصل کرنے اور حق جتانے کا ایک ذریعہ ہم نے اس کو بنایا ہوا ہے
قربانیاں سب نے دیں، ملک کو آزادی ملی، تو اس آزادی میں اور آزادی کے بعد ملک کی تمام چیزوں پر سب کا حق ہونا چاہیے، سب کا برابر کا حق ہونا چاہیے۔ لیکن صورتحال میرے اور آپ کے سامنے کچھ ایسی ہے کہ اس وقت مختلف طبقات جب ملک کے اندر آزادی کا تذکرہ کرتے ہیں تو ان کے سامنے خاص مقصد ہوتا ہے کہ ہم اپنے متعلق لوگوں کی قربانیوں کا ہی تذکرہ کریں گے تاکہ ہمارا دعویٰ اس ملک پر مضبوط ہو، اس ملک کے جو اشیاء ہیں، جو چیزیں ہیں، ان پر ہمارا ہی دعویٰ سب سے زیادہ مضبوط نظر آئے۔ بھائیو، اسی کا نتیجہ ہے کہ جنگ آزادی میں دی جانے والی قربانیوں کا تذکرہ کرنے کی جب بات آتی ہے تو یہ صورتحال دیکھنے میں آتی ہے کہ اب ہر گروہ کو، ہر طبقے کو اپنے اپنے لوگوں کا خاص تذکرہ کرنے پہ مجبور ہونا پڑتا ہے۔ ہمارا اپنا ماننا یہ ہے کہ اس ملک کو اگر آزادی نصیب ہوئی تھی تو اس میں یہاں کی اکثریت غیر مسلم یعنی ہندو جو طبقہ ہے ان کا بھی حصہ تھا، اور یہاں کی جو اقلیتیں تھیں اور اقلیتوں میں سب سے بڑی اکثریت کہیے مسلمان، ان کا بھی حصہ تھا۔ یہاں ملک کے سیاستدانوں کا بھی حصہ تھا، یہاں ملک کے علماء کے طبقے کا بھی حصہ تھا، سب کا حصہ اس کے اندر تھا۔ جس کی پہنچ جہاں تھی، جس کو جیسا میدان ملا، جس کو جیسی استطاعت نصیب ہوئی، اس نے اپنی اپنی جگہ قربانی دی۔ سب کی قربانیوں سے یہ ملک آزاد ہوا ہے۔ ہم یہی مانتے ہیں کہ اس ملک کی آزادی میں سب کا حصہ ہے۔ وہ تمام طبقات جو علل اعلان میدان جنگ میں اترے، اور وہ تمام طبقات جنہوں نے اپنی استطاعت بھر میدان میں شریک ہونے والوں کا اخلاقی تعاون کم از کم کیا، وہ سب کے سب اس آزادی کے اندر حصے دار ہیں، ان کا اپنا حصہ ہے۔ لیکن جب بات اس ملک کی اکثریت کے مقابلے میں اقلیت کی آتی ہے تو ہمیں یہ بتانا پڑتا ہے کہ اس ملک کے اندر مسلمانوں نے جو قربانیاں آزادی کے سلسلے میں دی ہیں، ان قربانیوں کو کما حق ہو دنیا والوں نے اجاگر نہیں کیا، یا علل اعلان آج تک اسے تسلیم کرنے میں بخیلی سے کام لیتے ہیں۔ اس ملک کے مسلمان نے اس ملک کو آزاد کرنے کے لیے جو قربانیاں دی ہیں، اگر کوئی جاننا چاہتا ہے تو صرف یہی چیزیں دیکھ لے کہ انگریز بحیثیت تاجر اس ملک میں داخل ہوا، اور اس ملک میں داخل ہونے کے بعد رفتہ رفتہ ملک کے ایک ایک علاقے پہ جس وقت قبضہ کر رہا تھا، تاریخ اس پر گواہ ہے کہ 1799 میں پلاسی کی جو جنگ لڑی گئی، اس جنگ میں نواب سراج الدولہ بنگال کے نواب، ایک مسلمان نواب تھے، سب سے پہلے تاریخ میں انگریزوں کے خلاف باقاعدہ لڑنے والے جو لوگ رہے ہیں ان میں نواب سراج الدولہ کا نام آتا ہے، جو ایک مسلمان نواب ہے۔ ایک مسلمان نواب جس نے انگریز کی بالادستی کو قبول نہیں کیا، جس نے علل اعلان یہ کہا کہ ہمیں ان کی غلامی پسند نہیں، ہم اس ملک کو آزاد رکھیں گے، ہم ان کی غلامی تسلیم نہیں کریں گے۔ بات اگر تاریخ کے ذکر کرنے ہی کی ہے تو سلطنت خداداد یعنی سلطنت میسور کے جو حکمران نواب حیدر علی یا ٹیپو سلطان کی جب ہم بات کریں گے، دنیا جانتی ہے انگریز حکمرانوں نے جب تک ٹیپو سلطان باحیات رہا، جب تک ٹیپو سلطان اس زمین پہ سانس لیتا رہا، انگریز اس ملک کے اکثر حصے پہ قبضہ کرنے کے باوجود بھی یہی سمجھتے رہے کہ ہمارا قبضہ ابھی مکمل نہیں ہوا۔ آپ ٹیپو سلطان کی زندگی پڑھ کے دیکھیں، جس وقت ٹیپو سلطان کے ساتھ بے وفائی ہوئی، میسور کی اس مشہور جنگ کے اندر ٹیپو سلطان کو جب مار دیا گیا، شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا میدان جنگ کے اندر، تو اس وقت انگریز جو جرنیل تھا اس نے ٹیپو سلطان کی ناش پہ کھڑے ہو کر یہ کہا تھا، آج سے یہ ملک ہندوستان ہمارا ہے، آج سے یہ ملک ہندوستان ہمارا ہے۔ اس جملے کا سیدھا سا مطلب یہ تھا کہ آج سے پہلے یہ ملک ہمارا نہیں تھا، گرچہ اس ملک کے اکثر حصے پہ ہم نے قبضہ کیا ہوا تھا۔ بھائیو، بات اگر دیکھی جائے مسلمانوں کی اس ملک کو آزاد رکھنے یا آزاد کرنے سے متعلق کوششوں کی، تاریخ بڑی طویل ہے، اور جن لوگوں نے انصاف کے تقاضوں کو ملحوظ رکھ کر لکھا ہے وہ اس حقیقت کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ اس ملک کی تاریخ آزادی کی اگر ہم دیکھیں، اگر 1900 سے پہلے کی تاریخ دیکھیں، 19ویں صدی کی، 1800 سے لے کر 1900 کے درمیان کی تاریخ آپ دیکھیں، یہ پوری کی پوری تاریخ تقریباً مسلمانوں ہی کی تاریخ نظر آتی۔ میں واقعات کی طرف الگ الگ اشارہ کرنے کے لیے اپنے پاس وقت نہیں پاتا، لیکن میں صرف ایک آپ کے سامنے خلاصہ رکھ رہا ہوں۔ آپ دیکھ لیں،
آزادی کی جنگ میں اگر ہم بات کریں کہ انگریز جس وقت غالب آ رہا تھا، انگریز کو غالب آنے سے روکنا، اس ملک پر اس کے غلبے کی راہ میں رکاوٹ پیدا کرنا، یہ اگر اس ملک کو آزاد رکھنے کی کوشش تھی، اور پھر انگریز کا غلبہ 1857 میں مکمل ہونے کے بعد اس کے خلاف آزادی حاصل کرنے کے لیے کوشش کی بات تھی، آپ دیکھ لینا 1900 کی صدی عیسوی شروع ہونے سے پہلے کی تاریخ، اکثر حصہ اس میں مسلمانوں کا نظر آئے گا۔ ہاں 1900 کے بعد کا جو حصہ ہے، 19ویں ہجری یعنی 19ویں عیسوی کے بعد 20ویں سے 20ویں جب شروع ہوئی، اس وقت کی اگر آپ تاریخ کی بات کریں گے تو یہ مشترکہ تاریخ نظر آتی ہے۔ اس میں مسلمانوں کا بھی حصہ ہے، غیر مسلموں کا بھی حصہ ہے، آپ یہ تاریخ کی بہت بڑی سچائی اپنے ذہن میں رکھیں۔ بھائیو، مسلمانوں کی اگر تاریخ کی ہم بات کریں، یقین مانیں آزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کی قربانیاں اتنی ہیں، آزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کی قربانیاں اتنی ہیں کہ ان کا انکار وقت کے بڑے لیڈروں نے کھلے الفاظ میں کیا۔ آپ مہاتما گاندھی کے الفاظ دیکھ لیں، جواہر لال نہرو کے الفاظ دیکھ لیں، یا اس زمانے کے جو دوسرے جو لیڈر گزرے ہیں ملک کے، وہ مقتدر لیڈر جنہوں نے آزادی کی تحریک چلائی، ان کے فرمودات، ان کے الفاظ، ان کے کہے ہوئے جملے آپ ان کی سیرتوں میں پڑھ کے دیکھیں، وہ مسلمانوں کے حصے کو کتنا اہم سمجھتے تھے، یا مسلمانوں کے حصے کا اعتراف کن الفاظ میں کرتے تھے، آپ دیکھ لیں۔ ملک کی سیاست میں اگر مسلم مسائل کو استعمال نہیں کیا گیا ہوتا، شاید آزادی کی تحریک میں اتنی شدت نہیں آتی۔ 1924 میں تحریک خلافت شروع کی گئی، ہوا یہ تھا کہ مسلمانوں کی جو خلافت عثمانیہ چلی آ رہی تھی، 1924 میں اس خلافت کا خاتمہ کیا گیا، اور اس خلافت کے خاتمہ کرنے میں برطانیہ کا بہت بڑا حصہ تھا، انگریز کا بہت بڑا حصہ تھا جو یہاں اس ملک پہ حکومت کر رہے تھے، اس کے خلاف ساری دنیا کے مسلمانوں میں غصے کی کیفیت تھی۔ اس ملک ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے اندر خلافت کے خاتمے کو لے کر جو غصہ تھا، اسی کو بنیاد بنا کر مہاتما گاندھی اور دوسرے لیڈروں نے یہاں تحریک خلافت چلائی کہ مسلمانوں کے انگریز کے خلاف خلافت کے حوالے سے جو نفرت ہے، اس نفرت کا استعمال ملک کی آزادی کی تحریک کے لیے ایندھن کے طور پہ کیا جائے، ایک قوت کے طور پہ کیا جائے۔ تحریک خلافت ایک روشن باب ہے، آپ جانتے ہیں تحریک ریشمی رومال انگریزوں کے خلاف بغاوت کا ایک بہت بڑا حصہ، تحریک ریشمی رومال انگریزوں کے خلاف بغاوت کا بہت بڑا پلان ہے جو ناکام ہو گئی، یہ تحریک ناکام ہو گئی، یہ پردہ فاش ہو گیا، لیکن یہ انگریزوں کے خلاف بہت بڑی تحریک یا بہت بڑی بغاوت کی پلاننگ تھی۔ آزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کی تاریخ کا یہ روشن باب ہے۔ علی برادران، شوکت علی یا محمد علی جوہر، ان دونوں بھائیوں کی جو کوششیں تھیں آپ جانتے ہیں، یہ لوگ، محمد علی جوہر جب اس ملک سے باہر گئے، انگریزوں کے ساتھ جب بات چیت کے لیے وفد گیا، وہاں سے جب بیمار ہوئے واپس لوٹنے کی لوگوں نے بات کی، انہوں نے یہ بات انگریزوں کے سامنے رکھی تھی، کہا تھا کہ میں اگر یہاں سے لوٹ کر جاؤں گا تو اپنے آزاد ملک کے اندر لوٹ کر جاؤں گا، آج یا تو تم ہمیں آزادی دو، اگر آزادی ہمیں نہیں دے سکتے تو کم از کم میری قبر کے لیے تمہیں اپنی زمین میں جگہ دینی پڑے گی۔ بھائیو، آزادی کے سلسلے میں مسلمانوں کی جو خدمات ہیں، سرحد کے علاقے میں خان عبد الغفار خان، جن کو سرحد کا گاندھی کہا جاتا تھا، سرحدی علاقہ جب پاکستان نہیں بنا تھا، جب پاکستان کا وجود نہیں تھا، پورا ہند ایک ساتھ تھا، اس وقت کی بات ہے، سرحد کا وہ علاقہ جو افغانوں کے علاقے سے قریب تھا یا افغانوں کا علاقہ تھا، اس علاقے پہ پوری گرفت اگر کسی کی تھی تو وہ خان عبد الغفار خان کی تھی، جسے لوگوں نے سرحد کے گاندھی کا لقب دیا ہوا تھا۔ مسلمانوں کی اتنی ساری خدمات ہیں، میں اگر ان کا تذکرہ کرتا جاؤں آپ یقین مانے بہت ساری مثالیں ملیں گی۔ آپ مسلم لیڈروں کی بات کیجیے، مولانا ابوالکلام آزاد، اس وقت ہندوستان کے اندر آزادی کی تحریک چلائی انڈین نیشنل کانگریس نے، آپ تاریخ کی سچائی کو یاد رکھیں، مولانا ابوالکلام آزاد انڈین نیشنل کانگریس کے صدر رہے، اس دور میں جس دور میں سب سے نازک مرحلے سے تحریک آزادی گزر رہی تھی، آزادی کی یہ تحریک بڑی مشکلات سے جس وقت گزری، خطرناک دور جس وقت تھا، اس دور میں مولانا آزاد اس کے ذمہ دار بن کر سامنے کھڑے رہے، انڈین نیشنل کانگریس کے ذمہ دار بن کر انہوں نے آزادی کی تحریک کو چلایا۔ بھائیو، نام اگر ایک ایک کے لیے جائیں بہت سارے نام آئیں گے، لیکن جو بات میں مختصراً کہنا چاہتا ہوں، مسلمانوں کے حصے کو اگر الگ کیا گیا،
آزادی کی تاریخ کبھی مکمل نہیں ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے اللہ جانتے ہیں، لیکن بظاہر جو تاریخ کے اسباب کی بات ہے ان کی اگر کہیں، اگر مسلمانوں کا ساتھ نہ ہوتا یا مسلمانوں کی طرف سے پہل نہ ہوتی، مسلمانوں نے ابتدا نہ کی ہوتی، تو شاید ملک اتنی جلدی آزاد نہ ہوتا، یا پھر آزاد ہوتا بھی کہ نہیں یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ بھائیو، آج افسوس اسی کا ہے کہ اس ملک کے اندر مسلمانوں کے اس کردار کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، آج اس ملک کے اندر مسلمانوں کے اس کردار کو لوگوں کی نظروں سے غائب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شہر جن کے لہو سے چراغاں ہوا، شہر جن کے لہو سے چراغاں ہوا، ان کے گھر کو میسر دیا بھی نہیں ہے۔ آج مسلمانوں کو ان کی اپنی آزادی کے لیے دی گئی قربانیوں کا کیا صلہ مل رہا ہے؟ میرے بھائیو، میرا اپنا عنوان خاص طور پہ آج تحریک آزادی ہند میں علماء اہل حدیث کا کردار ہے۔ مجھے خاص طور پر علماء اہل حدیث کے کردار پہ روشنی ڈالنے کے لیے کہا گیا ہے۔ بھائیو، سچائی یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے ہی کہا، اگر ہم اس کو اس نظر سے دیکھیں کہ سارے ملک کی قربانیاں، ملک کے ہر طبقے کی قربانیاں کیا تھیں، تو ہمیں یہ بات ماننے میں ذرا برابر جھجک نہیں ہوگی، چاہے کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والے ہوں، کہ اس ملک کے مسلمانوں نے اور کسی بھی مسلک سے تعلق رکھنے والے ہوں، ان لوگوں نے اپنی اپنی بساط بھر کوشش کی ہے۔ لیکن اس ملک کے اندر آج جن حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں، اور خاص طور پر مسلک اہل حدیث جس طرح سے نشانے پر ہے، جس طرح سے سلفیت کے نام پر اہل حدیثوں کو اس ملک کے اندر نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ہمیں یہ بات کھل کر کہنے دیں کہ اس حکومت کے کچھ اداروں کے اشاروں پر جس طرح سے میڈیا اہل حدیثوں کو نشانہ بنا رہا ہے، سلفیوں کو نشانہ بنا رہا ہے، ہم ان کو یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اگر بات سلفیوں کی ہے، بات وہابیوں کی ہے، بات اگر اہل حدیثوں کی ہے، تب پھر ہم سے متعلق گفتگو کرنے سے پہلے تم اپنی تاریخ بھی دیکھ لینا، ہم اہل حدیثوں کی تاریخ بھی آزادی کے سلسلے میں دیکھ لینا۔ وہ جو آج حکومت کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آج ذرا جائزہ لے کر بتائیں کہ جب ہندوستان کی آزادی کے لیے کوشش ہو رہی تھی تو یہ لوگ کہاں تھے، ان کی وہ تنظیمیں کہاں تھیں جو آج دیش بھکتی کے نعرے لگاتی ہے، جو آج دیش بھکتی کا نعرہ لگا کر دنیا کے سامنے وطن پرستی کا معیار بننے کی کوشش کر رہی ہیں، وہ کہاں تھی کوئی بتا سکتا ہے کہ ان کا اپنا وجود بھی تھا کہ نہیں تھا؟ بلکہ اگر ہم کہنا چاہیں تو یہ کہہ بھی سکتے ہیں، آج بھی اسی فکر سے جڑی ہوئی ایک تنظیم ایسی ہے جو ہر سال یوم آزادی کو بلیک ڈے مناتی ہے۔ آج بھی اس ملک کے اندر اسی حکمران تنظیم کی آئیڈیالوجی سے جڑی ہوئی ایک تنظیم ایسی ہے جو ہر آزادی کے دن بلیک ڈے مناتی ہے، اور آج کی تازہ تاریخ بھی سناؤں کہ آج کے دن بھی انہوں نے بلیک ڈے منایا ہے۔ ان کی وطن پرستی پہ کوئی سوال نہیں، ان کے اپنے ملک سے بے وفائی پہ کوئی بات نہیں، لیکن وہ اہل حدیث، وہ وہابی، وہ سلفی جنہوں نے اس ملک کے لیے جی جان سے قربانیاں دی، جنہوں نے اس ملک کی خاطر اپنا سب کچھ لٹایا ہے، صرف اس لیے کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ انگریز کی غلامی سے اس ملک کو آزاد کروایا جائے، آج ان کی نیتوں پہ شک ہے؟ آج جنہوں نے قربانی دی ملک کے لیے، آج انہی کے لیے یہ سوال کھڑا کیا جا رہا ہے کہ اس ملک میں سے ان کا خاتمہ کیا جائے، اس نظریے کا خاتمہ کیا جائے؟ میں صاف لفظوں میں بتانا چاہتا ہوں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہابی آئیڈیالوجی کسی سعودی عرب یا کسی اور ملک سے آئی ہوئی عصر حاضر کی پچھلے 10 سال کی آئیڈیالوجی ہے، نہیں، غلط ہے۔ یاد رکھنا، مسلک اہل حدیث قرآن و سنت کی اتباع تھی، اور قرآن و سنت کی اتباع ہے، قرآن و سنت کی اتباع رہے گی۔ اسی حوالے سے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے جب توحید کی دعوت وہاں شروع کی تو ہم نے ان سے جو مناسبت پیدا کی وہ صرف اس نظریاتی وابستگی کی وجہ سے کہ توحید خالص انہوں نے نظریہ بلند کے جو دعوت دی تھی وہ وہی دعوت تھی جس کے علم بردار ہم تھے۔ کوئی اگر آج یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ ہم سعودی عرب یا کسی اور ملک سے مخصوص قسم کے نظریات لا کر یہاں پرونا چاہتے ہیں، ہم اسے دعوت دیتے ہیں کہ تم آؤ اس مسلک اہل حدیث کی تاریخ کو اس ملک کے اندر پڑھ کے دیکھو، ان کا وجود کب سے تھا، ان کی دعوت کیا تھی، ان کی شخصیات کون ہیں، ان کے کارنامے کیا ہیں، ان میں سے کون لوگ گزر چکے ہیں، اور آج بھی اس ملک کے اندر ان کا کردار کیا ہے، پوری دیانتداری کے ساتھ دیکھو ہم اس کی دعوت دیتے ہیں۔ بھائیو، میرے پاس اتنا وقت نہیں، اور فی الوقت
چونکہ اچانک مجھے اس موضوع پہ بات کرنے کی ضرورت پیش آئی ہے، ورنہ میں تو چاہ رہا تھا کسی اور موضوع پہ گفتگو کروں، اچانک چونکہ گفتگو کرنے کی ضرورت پیش آئی ہے اس لیے بر وقت جو چیزیں مجھے مستحضر ہیں ان کی روشنی میں کچھ باتیں صرف آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ ان کی حیثیت اشاروں کی ہوگی، ان کی تفصیل آپ پڑھ کے دیکھ لینا، پتہ چل جائے گا کہ اہل حدیثوں نے اس ملک کے اندر کیا کچھ کیا ہے۔ بھائیو، تحریک آزادی ہند سے اہل حدیثوں کی وابستگی کی جو مثالیں ہیں یا جو حوالے ہیں، ان میں سے دو چار آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ تاریخ اس بات پہ گواہ رہے گی کہ اس ملک کے اندر مسلمانوں کو آزادی کی جنگ میں شریک کرنے کے لیے، اس آزادی کی جنگ کو جہاد کا درجہ دینے کے لیے سب سے پہلے فتویٰ دیا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا، اس ملک کی مسلم آبادی کو انگریز کے خلاف لڑنے کے لیے آمادہ کرنے کے لیے جو شرعی فتویٰ ہوتا ہے، یہ فتویٰ سب سے پہلے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا، جو کہ ایک اہل حدیث عالم تھے۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جو سب سے پہلے فتویٰ دینے والے ہیں، وہ ایک اہل حدیث عالم تھے جنہوں نے اس ملک میں انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا تھا۔ بھائیو، ہماری تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے، ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے ملک کی خدمت کی لیکن ملک سے کبھی قیمت وصول کرنے کی ہم نے بات نہیں کی، اور آج بھی ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ہماری خدمات کے بدلے میں ہمیں صلہ دے۔ ہم بات کرتے ہیں ہمارے واجبی حق کے، جو اس ملک کے شہری ہونے کے حصے سے ہمیں ملنا چاہیے، وہ انصاف، وہ ہمارے اپنے حق کی ترجمانی ہم اپنے دعوے کی بنیاد پہ کریں گے۔ آزادی کو کیش کرنے کی ہم بات نہیں کرتے، اس لیے کہ ہمارے بزرگوں کی دی ہوئی قربانیاں اس قدر قیمتی ہیں، اس قدر زیادہ عظیم ہیں کہ ان کے مقابلے میں ہم دنیا کی یہ وقتی اور معمولی چیزیں نہیں حاصل کرنا چاہتے۔ بھائیو، مجھے کہنے دو، آپ اگر تاریخ پڑھ کے دیکھیں گے ہندوستان کی، اس تاریخ کے اندر دسیوں حوالے ایسے موجود ہیں جو مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اہل حدیثوں نے جنگ آزادی کے اندر بڑا ہی ذمہ دارانہ بلکہ قائدانہ کردار ادا کیا ہے۔ میں آپ کے سامنے بات رکھوں، 1857 عیسوی کے اندر بغاوت ہوئی جس کو غدر کہا جاتا ہے، جس کو آزادی کی پہلی لڑائی بھی کہا جاتا ہے یا انقلاب 1857 کہا جاتا ہے۔ یہ دراصل اچانک پھوٹ پڑنے والی انگریزوں کے خلاف نفرت کا ایک ماحول تھا۔ ایک چھوٹی سے مسئلے کو لے ایک مسئلے کو لے کر کارتوس جو ہے وہ یہ بات پھیلائی گئی، یہ بات پھیلی کہ ایک کارتوس کے جو کور آتے ہیں اس کے اندر برے جانور کی چربی استعمال کی گئی ہے، جس سے مسلمانوں کے اندر نفرت کا ماحول پیدا ہوا، اور غیر مسلموں کے اندر یہ بات پھیلی کہ اس کے اندر گائے کی چربی استعمال ہوئی، غیر مسلموں کے اندر نفرت کا ماحول پیدا ہوا۔ اس کے بدلے میں فوج کے اندر ابتدا میں بغاوت پیدا ہوئی، حقیقت میں آغاز اس کا بغاوت کے طور پہ ہوا لیکن باقاعدہ بعد میں جا کر لوگوں نے اپنی اپنی جگہ پر انگریزوں کے خلاف باقاعدہ جنگ کے طور پہ اس بغاوت کو کامیاب کرنے کی کوشش کی۔ 1857 کی جو لڑائی تھی، اس لڑائی کی تفصیل آپ تاریخ میں پڑھ لینا، لیکن تاریخ کا یہ حوالہ میں آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں، دہرانا چاہتا ہوں۔ بھائیو، تاریخ میں دو نام ایسے ملتے ہیں، ایک مرد کا، ایک عورت کا، جو انقلاب 1857 کے اندر بڑی ہی ذمہ داری کے ساتھ اپنا کردار ادا کر رہے تھے۔ جس وقت یہ بغاوت سے آگے نکل کر باقاعدہ جنگ کی شکل اختیار کر رہی تھی، اس وقت کا حکمران پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوا یا اس کو غائب کر دیا گیا، ضرورت اس بات کی پڑی کہ اس کی قیادت کی جائے، تو یہ ایک خاتون بیگم زینت محل آگے بڑھ کر آئی، اور اس نے جو فوجی تھے ان کو مختلف قسم کی ہدایتیں جاری کرنے کی کوشش کی۔ مورخین نے لکھا ہے کہ زینت محل ایک صحیح العقیدہ خاتون، یعنی مسلک اہل حدیث سے قربت رکھنے والی ایک خاتون تھی۔ جنرل بخت خان، انقلاب 1857 کی قیادت کرنے والا سب سے بڑا جرنیل، جنرل بخت خان انقلاب 1857 کو جو بغاوت تھی، بغاوت کو باقاعدہ ایک جنگ کی شکل دینے میں جس نے مرکزی کردار ادا کیا، جنرل بخت خان اپنے عقائد اور نظریات کے اعتبار سے مسلک اہل حدیث سے تعلق رکھنے والا انسان تھا۔ بھائیو، سن 1857 سے لے کر، وہ جب دنیا میں لوگ جانتے نہیں تھے آزادی کا مفہوم، اس وقت سے لے کر ہم لوگوں نے باقاعدہ اس ملک کی آزادی کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ میں بات کروں انقلاب 1857 ہی کی نہیں، اس سے آگے بڑھ کر آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہوں گا تحریک شہیدین کا۔ تحریک شہیدین کیا ہے؟ تاریخ آپ پڑھ لو، آپ کو پتہ چلے گا سرحدی علاقوں میں سکھ مسلمانوں پہ ظلم اور زبردستی کر رہے تھے،
اس موقع پر ان علاقوں میں مسلمانوں کو ان کے سکھوں کے ظلم اور زبردستی سے آزاد کروانے اور وہاں ایک مسلم حکومت کے قائم کرنے کے لیے ایک تحریک قائم ہوئی جسے تحریک شہیدین کا نام بعد میں دیا گیا۔ سید احمد بریلوی جن کو سید احمد شہید کہا جاتا ہے، شاہ اسماعیل جن کو شاہ اسماعیل شہید کہا جاتا ہے، ان دونوں کی طرف منسوب کر کے تحریک شہیدین کہا جاتا ہے۔ ان دونوں نے یہ جو تحریک بپا کی تھی، اس تحریک کی ابتدا ہوئی تو مسلمانوں کی مدد کے لیے اور سکھوں کے ظلم سے مسلمانوں کو نجات دلانے کے لیے ہوئی، لیکن تاریخ آپ پڑھ کر دیکھنا، بالا کوٹ کے میدان پہ جب یہ دونوں کے دونوں قائد شہید کر دیے گئے، دونوں کے دونوں قائد شہید کر دیے گئے، اس کے بعد دو بڑی تبدیلیاں اس تنظیم اس تحریک کے اندر وجود میں آئیں۔ سب سے پہلی تبدیلی یہ آئی کہ سید احمد شہید جو اس کے حقیقی کمانڈر تھے پہلے نمبر پہ، وہ مسلک کے اعتبار سے حنفی تھے، شاہ اسماعیل مسلک کے اعتبار سے اہل حدیث تھے۔ ان کے بالا کوٹ کے میدان میں شہید ہونے سے پہلے تک ان کے اندر دینی قیادت شاہ اسماعیل کے حوالے تھی، اہل حدیث کے حوالے تھی، اور پوری تحریک کی قیادت سید احمد شہید کے حوالے تھی، لیکن بالا کوٹ کے بعد یہ تحریک پوری طریقے سے اہل حدیثوں کے حوالے ہو گئی۔ بالا کوٹ کے بعد یہ تحریک پوری طرح سے اہل حدیثوں کے ہاتھ آ گئی۔ اور دوسری تبدیلی یہ واقع ہوئی کہ وہ تحریک جو مسلمانوں کی مدد کے لیے اور اس سرحدی علاقے میں ایک اسلامی حکومت قائم کرنے اور سکھوں کے ظلم و ستم سے نجات دلانے کے لیے قائم ہوئی تھی، یہ تحریک پوری طرح سے انگریزوں کی مخالفت کو اپنا ایجنڈا بنا لیتی ہے اور پوری طرح سے انگریز مخالف تحریک بن جاتی ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ تحریک شہیدین کا بالا کوٹ کے بعد سے جو دور چلا ہے، پورا کا پورا اہل حدیثوں کا کردار ہے اور پورا کا پورا انگریز مخالف کردار ہے۔ انگریزوں کے خلاف اہل حدیثوں نے باقاعدہ کام کیا، یہ تحریک انڈر گراؤنڈ ہو گئی، یہ تحریک چھپ گئی، انڈر گراؤنڈ ہو کر انہوں نے انگریزوں کے خلاف کیا کچھ نہیں کیا۔ صرف اس سے اندازہ لگاؤ کہ پانچ بڑے مقدمات اس تحریک سے جڑے ہوئے لوگوں پر قائم ہوئے، پانچ بڑے مقدمات، اور اسی تحریک سے جڑے ہوئے لوگوں میں سے بڑی تعداد کو بھیجا گیا کالا پانی کی سزا پر۔ کالا پانی کیا ہے؟ ہندوستان کے جو جزیرے تھے، رنگون وغیرہ کا جو قید خانہ تھا، ان قید خانوں میں ان کو ڈال دیا جاتا، وہاں نہ آبادی تھی نہ کچھ، صرف قید خانہ تھا، دریائے کالا پانی کہا جاتا تھا۔ مطلب یہ کہ جو ہے اس ملک سے نکال کر قیدی بنا دیا جائے۔ یہ پوری کی پوری تحریک اگر آپ پڑھ کر دیکھیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ صرف اور صرف، یا یوں کہیے کہ علی الاقل اغلبیت اہل حدیثوں کی، بعض اہل علم نے یہ تحقیق نقل کی ہے کہ جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ خود ایک اہل حدیث عالم تھے، خود ایک اہل حدیث تھے، اور انہوں نے باقاعدہ کتاب لکھی کالا پانی کے نام پہ، ان کی اپنی کالا پانی کے نام پہ لکھی ہوئی کتاب آپ پڑھ کر دیکھ لیں، آپ کو تذکرے ملیں گے۔ بعض محققین نے ایک بات لکھی ہے کہ عام طور پر کالا پانی کی سزا پانے والے مسلمانوں کا جب تذکرہ کیا جاتا ہے تو مسلمان کہہ کر بات چھوڑ دی جاتی ہے، لیکن اگر باریکی سے دیکھا جائے تو سوائے چند ناموں کے جن میں فضل حق خیر آبادی کا نام آتا ہے، ایسے ایک دو نام کے علاوہ تقریباً جتنے لوگ کالا پانی کی سزا پائے سب کے سب اہل حدیث تھے۔ بھائیو، تحریک شہیدین نے انڈر گراؤنڈ ہو کر جو کام کیا ہے، تاریخ میں ایسی کسی خفیہ کارکردگی کی مثال ملنی مشکل ہے۔ اسی تنظیم کا، تحریک شہیدین سے جڑے ہوئے ایک کارکن کا یہ غیر معمولی واقعہ یہ ہے کہ انگریزوں کے خلاف جو بغاوت کا ماحول تھا، اس کے لیے پیغام رسانی کا جو کام ہوتا تھا، لوگ قاصد بن کر جاتے۔ ایک مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا، تاریخ میں شاید ایسی انوکھی مثال بھی مل پائے آپ کو۔ ایک مرتبہ ایک کارکن تحریک شہیدین کا جو اہل حدیث تھا، اس نے پیغام رسانی کی ذمہ داری لی، دوسرے اس قائد تک پیغام پہنچانا تھا۔ جب وہ پیغام لے کر اپنی جگہ سے نکلا، انگریزوں کو خبر مل گئی کہ ایک پیغام رسانی کے لیے ایک آدمی نکلا ہوا ہے، ایک قاصد اس کو گرفتار کرنے کی تیاری وہ کرنے لگے۔ ادھر قاصد کو بھی پتہ چل گیا کہ میری خبر انگریزوں کو لگ چکی ہے، اب مجھے بچنا ضروری ہے۔ اس نے اپنی شناخت بدلنے کے لیے، اپنے آپ کو پہچان لیے جانے سے بچانے کے لیے جو کام کیا، تاریخ گواہ ہے اس سچائی کی کہ اس نے یہ کام کیا، خود اپنے خنجر سے اپنی ایک آنکھ باہر نکال دی، اپنے آپ کو ایک آنکھ سے اندھا کر لیا تاکہ لوگ یہ پہچان نہ سکیں کہ یہ وہی قاصد ہے،
इसलिए कि उस कासिद की जो निशानी बताई गई, उस कासिद की निशानी वो सही आंखों वाला था। ये एक ऐसा कासिद है जो एक आंख से अंधा है, ये एक आंख इसकी जाय हो चुकी है। अंग्रेज इसको छोड़ दे इस मकसद से, उसने सिर्फ ये कि पैगाम जिम्मेदारों तक सही तरीके से पहुंच जाए। भाइयों, मुल्क की आज़ादी के लिए ऐसी कुर्बानियां किसी और कौम के पास या किसी और फर्द के पास कहाँ आपको और मुझको मिलेंगी। मैं ये बात आपके सामने कहना चाहूँगा कि तहरीक शहीद हैं से जुड़े हुए ही एक बड़ा ख़ानदान ऐसा है जिसको हम ख़ानदान सादिकपुर कहते हैं। ख़ानदान सादिकपुर पटना के इलाके में एक ख़ानदान था। ये तहरीक शहीदैन का वारिस हुआ। ख़ानदान बालाकोट के बाद इसी ख़ानदान ने बालाकोट के मारके के बाद इसी ख़ानदान ने पूरी तरह से इस तहरीक को अंडरग्राउंड रह कर चलाया। मौलाना विलायत अली, मौलाना इनायत अली और ऐसे ही पूरे ख़ानदान के नुमाया अशख़ास हैं जिन्होंने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अंग्रेज़ों के खिलाफ खूब खूब कारनामे अंजाम दिए। उसका नतीजा ये हुआ कि अंग्रेज़ों ने ऐन ईद के मौके पर, ईद का दिन था, ऐन ईद के दिन ये सूरत हाल देखने में आई कि अंग्रेज़ फ़ौज बुलडोज़र लेकर आई और ख़ानदान सादिकपुर जिस जगह बसता था पूरे के पूरे मोहल्ले पे उन्होंने बुलडोज़र चला दिया। बगावत के जुर्म में, मुल्क से या फिर अंग्रेज़ों से गद्दारी के जुर्म में पूरे के पूरे लोगों को बेघर कर दिया, उनके पूरे पूरे मोहल्ले पर पूरी तरीके से बुलडोज़र चला दिया और उसका नतीजा ये हुआ कि पूरा का पूरा ख़ानदान बेघर होकर रह गया। भाइयों, मैं आपके सामने बताऊं, इस मुल्क के पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने इस ख़ानदान सादिकपुर के बारे में, और याद रखना ख़ानदान सादिकपुर खालिस अहले हदीस घराना है, खालिस अहले हदीस ख़ानदान है। एक अकेला ख़ानदान हमारा कैसा है आप ज़रा देखना। जवाहरलाल नेहरू ने यह बयान ऑफिशियल रस्मी बयान दिया है, आप ऑन द रिकॉर्ड उसने ये बयान, जवाहरलाल नेहरू ने यह बयान दिया है कि इस मुल्क की आज़ादी के सिलसिले में मुल्क में जिन्होंने भी कुर्बानियाँ दी हैं उन तमाम की कुर्बानियों को अगर तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और ख़ानदान सादिकपुर की कुर्बानियों को एक पलड़े में रख दिया जाए तो वो पलड़ा जिसमें ख़ानदान सादिकपुर की कुर्बानियाँ हैं वो इन पर गालिब आ जाएंगी, वो पलड़ा ही झुक जाएगा। ये गवाही जवाहरलाल नेहरू ने दी है। भाइयों, इस मुल्क हिंदुस्तान के लिए अहलेदीसों ने क्या कुछ नहीं किया, कितनी कुछ कुर्बानियाँ नहीं दी, आप इस तारीखी इन तारीखी हवालों को पढ़कर देखो, आपको पता चलेगा। भाइयों, मैं आपके सामने ये बात भी रखना चाहता हूँ कि इस मुल्क की जब बगावत हुई 1857 में तो उसके बाद बरतानवी हुकूमत ने एक आदमी को, डब्ल्यू हंटर कहलाता है, उसको जिम्मेदारी दी कि तुम ये अंदाज़ा लगाओ कि इस मुल्क में हमारे खिलाफ सबसे ख़तरनाक कौन लोग हैं और उसके असबाब क्या, क्यों ये सबसे ज़्यादा हमारे मुखालिफ हैं और कौन लोग सबसे ज़्यादा हमारे मुखालिफ हैं। आप पढ़ के देखना, अवर इंडियन मुस्लिम्स, हमारे हिंदुस्तानी मुसलमान के नाम से उसकी किताब का तर्जमा भी हो चुका है, आप पढ़कर देखना। उसने ये बात वाज़ह तौर पे लिखी है, इस मुल्क के अंदर बरतानवी हुकूमत और उसके इख्तदार के लिए सबसे बड़ा ख़तरा अगर कोई है, अगर सबसे बड़ा ख़तरा कोई हो सकता है तो वो इस मुल्क के वहाबी हैं। उसके अल्फाज हैं, वहाबी हैं। और ये बात याद रखना, वहाबियों की उसने ये निशानी भी लिखी है कि ये वो लोग हैं जो आधी पिंडली या टखने से ऊपर अपना पायजामा या अपना कपड़ा रखते हैं और नमाजों में आमीन बुलंद आवाज़ से कहा करते हैं। मुहक्किकीन ने लिखा है कि हंटर ने जिन लोगों को वहाबी लिखा है इसमें अहले हदीस और देवबंदी मकतब फ़िक्र दोनों के लोग दोनों शामिल हैं, लेकिन दोनों के दोनों शामिल होंगे तब भी इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि इसमें अहले हदीसों का किरदार सबसे नुमायाँ, सबसे आगे रहा है। भाइयों, ये वो लोग हैं जो बरतानवी हुकूमत की कही कहने पर खुद अपनी तरफ से तैयार किए हुए अपने तारीखी हवालों से बात कर रहे हैं। मैं आपके सामने, जैसे मैंने पहले ही कहा, अगर बहुत सारी तफसीलात रखना चाहता तो बहुत सारी बातें हो सकती थी, लेकिन मुझे ये बात कहने दीजिए, हमें ये सारी बातें इसलिए दोहराने की ज़रूरत पेश आ रही है कि आज हम अहले हदीसों के इस मुल्क में किरदार या वजूद या इस अहले हदीसों के वजूद के इनके वजूद और यहाँ उनके रहने पर मुख्तलिफ किस्म के सवालात उठाए जा रहे हैं, इनकी वफादारी पर शक किया जा रहा है। हालांकि सच्चाई ये है कि औरों ने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी तो उसको कैश भी किया है, उससे फ़ायदा भी उठाया है। अगर हमें कोई बता दे कि अहले हदीसों ने मुल्क की आज़ादी के बाद बहैसियत अहले हदीस क्या अलग से फ़ायदा उठाए तो हम आपकी बात मान लें। सच्चाई ये है कि मुल्क के नाम पे कुर्बानी देने की बात आई तो हमने अपनी अलग पहचान के साथ भी कुर्बानी दी, लेकिन जब फ़ायदा उठाने की बात है तो हमने फ़ायदा भी नहीं उठाया। इसके बावजूद आज हम पर सवालिया निशान,
میں آپ کے سامنے نقل کرنا چاہوں گا، ایک ہندو مصنف ہے پی سی جوشی ایک ہندو مصنف ہے، اس نے کتاب لکھی انقلاب 1857، اس کی اپنی لکھی ہوئی کتاب ہے، 1857 کی بغاوت سے متعلق اس نے بات لکھی اس کتاب کے اندر۔ اس نے اسی ملک کے یہ غیر مسلم مورخ ڈاکٹر تارا چند کی ایک عبارت نقل کی، مجھے یہ بات کہنے دیں اور مجھے آپ بھائیوں سے بھی کہنا ہے، افسوس اس کا ہے کہ ہم اہل حدیثوں کا ہمیشہ سے یہ المیہ رہا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے کارناموں کو نہیں جانتے۔ اوروں کا یہ معاملہ ہے کہ یہ رائی کا پہاڑ بنا کر پیش کرتے ہیں، ایک ایک مسئلے کو لے کر پوری کتابیں دسیوں کتابیں لکھ جاتے ہیں۔ اتنی روشن تاریخ رکھنے والے ہم اہل حدیثوں کے ساتھ یہ المیہ ہے کہ ہم اپنے اسلاف کے کارناموں کو لکھنے کے سلسلے میں بھی بڑے کوتاہ واقع ہوئے۔ میں آپ حضرات کو دعوت دینا چاہوں گا، اپنے اسلاف کے کارناموں کو زندہ رکھو، ان کو مدون کر لو، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ دو ایک دو نسلیں اور گزر جائیں گی، کل پھر آپ کے بارے میں لوگ یہ کہیں گے کہ یہ آپ باہر سے آ کر بسے ہوئے کوئی اور لوگ ہیں، جیسے آج لوگ کہہ رہے ہیں یہ سعودی عرب سے آئی ہوئی آئیڈیالوجی رکھنے والے لوگ ہیں۔ بھائیو، ہم اس ملک کے لوگ ہیں، ہم اس ملک کے حصے دار ہیں، ہم اپنی نظریاتی بنیادیں بھی بڑی قدیم رکھتے ہیں، اپنی بنیادوں کو، مضبوط بنیادوں کو یاد رکھو اور ان کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرو۔ اپنی تاریخ، اپنے اپنے علاقوں میں آزادی کے سلسلے میں جنہوں نے کارنامے انجام دیے، آج بھی اللہ کا فضل و کرم ہے، جن کے آبا و اجداد نے قربانیاں دی ان کی اپنی اولاد موجود ہے، وہ اپنے اپنے آبا و اجداد کی تاریخ کو اپنی جگہ محفوظ کرنے کی کوشش کریں۔ تاریخ کی ایک بہت بڑی سچائی، اہل حدیثوں کا جو کردار ہے اسے کما حق ہو آج بھی نہیں لکھا گیا۔ میں بات کر رہا تھا کہ تارا چند نے لکھا ہے کتاب بھی غیر کی مسلم، غیر اہل حدیث تو دور کی بات، غیر مسلم کی، پی سی جوشی نے نقل کیا ہے، اور کہنے والا ڈاکٹر تارا چند ہے، اس کے یہ الفاظ تاریخ میں محفوظ ہے، اس نے لکھا ہے کہ بر صغیر میں تاریخ صرف اور صرف اہل حدیثوں کی ہے، وہاں بھی نہیں کہا، اس نے کہا بر صغیر میں تاریخ صرف اور صرف اہل حدیثوں کی ہے۔ یہی وہ جماعت ہے جس نے انگریز کے سامنے کبھی گھٹنے نہیں ٹیکے، یہ اس کے اپنے الفاظ، اور آگے لکھتا ہے یہی وہ جماعت ہے جس نے صرف اپنے بل بوتے پر آزادی کے لیے 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی قربانی دی ہے۔ بھائیو، تارا چند کی یہ گواہی اپنی اس تاریخ کی سب سے روشن دلیل بن سکتی ہے، 5 لاکھ ایسے قربانیاں، 5 لاکھ ایسی جانیں جو اہل حدیث نے اس ملک کی آزادی کے لیے لگی ہیں، لیکن دنیا آج بھی ہماری ملک سے محبت یا ہمارے اپنے اس ملک کے لیے دی گئی قربانیوں کے سلسلے میں سوال کرتی ہے۔ تارا چند نے لکھا ہے کہ تاریخ صرف اور صرف اہل حدیثوں کی ہے، اور یہ وہ جماعت ہے جس نے انگریزوں کے سامنے کبھی گھٹنے نہیں ٹیکے، اور یہ وہ جماعت ہے جس نے 5 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو اپنے آزادی پہ قربان کیا۔ مورخین نے نقل کیا ہے کہ بنگال کے اندر، آج بھی آپ چلے جائیں بنگال کے اندر بہت سے ایسے علاقے ہیں، پورا کا پورا ضلع صرف اہل حدیث ہے۔ ہم عام طور پہ سنتے ہیں مسلم اکثریتی صوبہ، یعنی یہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں بنگال کے کچھ علاقے ایسے ہیں، کچھ ڈسٹرکٹ کے ڈسٹرکٹ ایسے ہیں، وہاں غیر مسلم تو دور کی بات، غیر اہل حدیث کا وجود بھی نہیں۔ میں بتانا چاہوں گا مرشد آباد جو وہاں کا ضلع ہے، اس ضلع کے آپ مضافات میں چلے جائیں، گاؤں کے گاؤں آپ کو اہل حدیث ملیں گے۔ آج بھی تقریباً 70 سال آزادی کو گزر گئے، اور وہ جو قربانیاں دی گئیں اس کو تقریباً آج 100 سال کا عرصہ گزر چکا، آج بھی گاؤں کے گاؤں پورے کے پورے اہل حدیث ہیں۔ اسی بنگال کی یہ سچائی ہے کہ اس صرف بنگال کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ، اور بعض مورخین نے لکھا ہے 2 لاکھ کے قریب اہل حدیث علماء نے پھانسی کی سزا پائی انگریزوں کی طرف سے۔ 1 لاکھ کی تعداد آپ کو زیادہ نظر آئے گی، لیکن اگر آپ وہاں ان علاقوں کو جا کر دیکھیں، وہاں کی اکثریت، بلکہ تقریباً 100% کے یہ بعض علاقے اہل حدیث کے اہل حدیث ہیں، تو تاریخ کی یہ گواہی آپ کو نظر آئے گی کہ صرف بنگال کے اندر 1 لاکھ کے قریب اہل حدیثوں کی پھانسی کی سزا دی گئی ہے۔ بھائیو، ہم اہل حدیثوں کی تاریخ کے حوالے بہت ہیں، ان کی تاریخ کی تفصیلات اگر ذکر کرنا چاہیں بہت ساری باتیں اور آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، لیکن مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا، مختصر سی بات کو میں سمیٹ کر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ دنیا والوں کو یہ حقیقت بھی معلوم ہونی چاہیے کہ مولانا ابو الکلام آزاد، افسوس اس کا ہے، جس نے نازک دور میں انڈین نیشنل کانگریس کی صدارت کی ذمہ داری سنبھالی، اور مہاتما گاندھی، جواہر لال نہرو یا ولبھ بھائی پٹیل، سردار ولبھ بھائی پٹیل جیسے لیڈروں کے شانہ بشانہ
بلکہ بسا اوقات ان کو مشورہ دینے والے بہتر انسان کی حیثیت سے جنہوں نے کردار ادا کیا تھا، وہ ایک اہل حدیث عالم دین تھے۔ آج افسوس اس کا ہے کہ ان کا تذکرہ بھی لوگ نہیں کرتے۔ ہم دنیا والوں کو بتانا چاہتے ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد نے قربانی دی، دینے کے بعد پھر آزادی کے بعد انہوں نے کوئی اپنا عہدہ قبول کرنا پسند نہیں کیا۔ لوگ چاہتے تھے کہ آزادی کے وقت وہ ذمہ دار رہیں، وہ انڈین نیشنل کانگریس کے صدر رہیں، بعد میں جا کر انہوں نے تمام عہدوں کا انکار کیا۔ صرف وزیر تعلیم کی حیثیت سے انہوں نے اپنی ذمہ داری قبول کی، اس کے علاوہ تمام ذمہ داریوں سے دستبردار ہوئے۔ مولانا ابوالکلام آزاد جو اہل حدیث تھے، ان کی اپنی قربانیوں کا بھی کما حق ہو تذکرہ آج دنیا کرنے سے کتراتی ہے۔ بھائیو، ہمیں حدیثوں کی تاریخ بڑی روشن ہے۔ یہ ساری باتیں گنا کر میں کہنا کیا چاہتا ہوں، میں پیغام دینا چاہتا ہوں ان لوگوں کو، ان حضرات کو جو ہم اہل حدیثوں کی اس ملک سے وابستگی یا اس ملک میں وجود یا اس ملک میں بقا یا اس ملک کے باقی میں حصے داری یا اس ملک کی تمام چیزوں میں ہماری نمائندگی پہ سوال اٹھانا چاہتے ہیں، یا کسی بھی غلط وجہ سے ہم اہل حدیثوں کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں، ہم یہ کہنا چاہیں گے ہم کوئی باہر سے آئے ہوئے کل کے لوگ نہیں کہ آج آپ گھر سے باہر بھیجنے کے بارے میں سوچنے لگو۔ یاد رکھنا، ہم وہ لوگ ہیں جن کی جڑیں یہاں بہت مضبوط ہیں، اور یہاں ہم ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ انشاءاللہ رہیں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں پورا یقین ہے۔ بھائیو، میں کہنا چاہوں گا کہ آج جو ماحول اہل حدیثوں کے خلاف پیدا کیا جا رہا ہے، وہابیوں کے نام پر، سلفیت کے نام پر جس طرح اہل حدیثوں کو گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، داعش کے حوالے سے یہ ساری باتیں کی جا رہی ہیں، IS کے حوالے سے جوڑ کر اس ملک کے اہل حدیثوں کو نشانہ بنانے کی بات کی جا رہی ہے، میں یہ دعوت دوں گا اس ملک کے لوگوں کو، جو میڈیا سے جڑے ہوئے لوگ ہیں یا حکومتی اداروں سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، ان کو یہ حقیقت بتانا چاہوں گا، اس ملک کے اندر تنظیموں میں سے، حکومتی اداروں کی بات نہیں، غیر سرکاری تنظیموں اداروں میں سے دہشت گردی کے خلاف باقاعدہ سب سے پہلے اعلان جنگ کرنے والے، سب سے پہلے فتویٰ جاری کرنے والے، سب سے پہلے اس کے خلاف آواز بلند کرنے والے مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند تھی۔ ہم سب سے پہلے دہشت گردی کی بات کریں، مرکزی جمعیت اہل حدیث کی اسٹیج سے پہلے دہشت گردی کے خلاف آواز بلند کی گئی، یہ کہا گیا کہ یہ انسانیت کے لیے خطرہ ہے، اس کے خلاف دلی کے اندر باقاعدہ کانفرنسیں کی گئیں، اور آج اہل حدیثوں ہی کو دہشت گردی سے جوڑنے کی بات کی جا رہی ہے۔ ہم یہ بات بھی بتانا چاہیں گے کہ داعش کے خلاف یا IS کے خلاف اس ملک میں پابندی بعد میں عائد ہوئی، اور داعش کے غلط اور غیر اسلامی ہونے کا فتویٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے اس سے پہلے دیا ہے۔ میں یہ بات کئی لوگوں کو بیک وقت بتانا چاہتا ہوں۔ کچھ ہمارے وہ بھائی جو اس غلط فہمی کا شکار ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ داعش جیسی تنظیم کی مخالفت جو لوگ کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ حکومتوں سے ڈرتے ہیں، ان کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے، اور جو لوگ حکومتوں میں ہیں، اداروں میں ہیں، ان کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے۔ اگر حکومت کے پابندی لگانے کے بعد اگر ہم بات کیے ہوتے تو آپ کہہ سکتے شاید ڈر کر یہ بات کہہ رہے، لیکن تاریخ کی یہ سچائی یاد رکھنا، 16 فروری 2015 کو مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے جمعیت کے بڑے علماء اور مفتیوں کی طرف سے داعش کے غیر اسلامی ہونے کا فتویٰ جاری کیا تھا، اور اس کے بعد پورے 10 سے 15 دن کے بعد اس ملک کے اندر IS پر پابندی لگی ہے۔ بات سمجھنے کی ہے، ہم نے ان کی مخالفت نظریاتی بنیادوں پہ کی، ہم یہ بات مانتے ہیں، وقت اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کن اصولوں کی بنیاد پہ ہم نے مخالفت کی ہے۔ اس سلسلے میں میرا اپنا بھی ایک عنوان یوٹیوب پہ موجود ہے، اور دیگر علماء نے بھی کافی اس پر بات کی ہے، اہل حدیث علماء نے اس حقیقت کو واضح کیا ہے کہ کیوں IS غلط ہے، اس پر بات کی ہے، آپ جا کر دیکھ لیں۔ لیکن اس وقت جو بات میں کہنا چاہتا ہوں، جس داعش کے حوالے سے یا IS کے حوالے سے اہل حدیثوں کو، جمعیت اہل حدیث کو، یا وہابیوں کو، یا سلفیوں کو اس ملک ہندوستان کے اندر نشانہ بنانے کی بات کی جا رہی ہے، ان کے تعلق سے سچائی کو یاد رکھنا چاہیے کہ ماضی میں سب سے پہلے حکومت کے پابندی لگانے سے پہلے اگر کسی نے فتویٰ دیا تھا تو وہ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند تھی۔ پھر سوال یہ ہے کہ ہم پر یہ سوالات کیوں اٹھائے جا رہے ہیں؟ اور بھائیو، میں یہ بات بھی پوری ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہوں گا کہ بات کسی حکومت کی نہیں ہے، بات کسی ادارے کی نہیں ہے، اگر IS جیسی تنظیم کو نظریاتی بنیادوں پہ آپ قانون بنا کے لوگوں کو ڈرا سکتے ہیں،
कानून बनाकर लोगों को गिरफ्तार कर सकते हैं, लेकिन अगर आइडियोलॉजी को तोड़ने की बात है, उस नज़रिए का सही जवाब देने की बात है, जो गलत फहमियाँ हैं उन गलत फहमियों के खात्मे की बात है, हमारा अपना मानना यह है कि ये नज़रियाती तोड़ भी सलफ़ी मनहज के मुताबिक ही हो पाएगा, वरना इफरात और तफरीत का शिकार ये मुख्तलिफ तंजीमें इसका नज़रियाती तोड़ नहीं कर पाएंगी। इसलिए इस मसलक से जुड़े लोगों को, इस जमीयत से जुड़े वावस्ता अफराद लोगों को इस तरह से मशकूक करके आप न सिर्फ ये कि इनकी खिदमात को ठुकरा रहे हैं, एक बेगुनाह को आप गुनहगार बना रहे हैं, बल्कि सच्चाई ये है कि नज़रियाती बुनियादों पर आईएसआईएस की जो गुमराही है उसके खिलाफ जो कोशिश करने की जा रही है, इस कोशिश को कमज़ोर करने वाला काम आप कर रहे हैं अगर आप अहले हदीसों को निशाना बना रहे हैं। भाइयों, मैं ये दावा कर रहा हूँ, आप जाकर देख लेना, पिछले दो साल के अंदर देख लेना, दो साल के अंदर इस आईएसआईएस की आइडियालॉजी के खिलाफ या दाइश की जो नज़रियाती बात है इसके खिलाफ नज़रियाती कोशिशें, आइडियालॉजी को आइडियालॉजी से तोड़ने की जो कोशिशें हुई, मसलक अहले हदीस की तरफ से जिस कदर कोशिशें हुई हैं, दुनिया का कोई और तबका नहीं कह सकता कि उन्होंने नज़रियाती बुनियादों पर इनके इनसे इख्तलाफ किया। भाइयों, मैं ये बात बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, आज अहले हदीसों को दाइश से जोड़ने की बात की जा रही है, आईएसआईएस से जोड़ने की बात की जा रही है, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात कहना चाहता हूँ, नज़रियाती बुनियादों पर इनकी जो गलतियाँ हैं उनको वाजे करने के सिलसिले में अहले हदीसों ने, सलफियों ने जो काम किया है वो गैर सलफी तबकों ने नहीं किया। हम ये मानते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ अहले हदीस उनके खिलाफ हैं, मैं ये मानता हूँ कि सरकारी इदारे भी, गैर सरकारी इदारे भी, सलफी भी, गैर सलफी हलके भी, इनके गैर इस्लामी होने की बात और इनके खिलाफ लोगों को बेदार करने का काम कर रहे हैं, मैं उससे इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिन उसूलों की बुनियाद पर ये फिक्र परवान चढ़ रही है, ये जो फिक्र आईएसआईएस की परवान चढ़ रही है, उसूलों की बुनियाद पर तोड़ने की अगर बात हो, अगर आप इसकी बात करें, इस वक्त बैनुल अक्वामी सतह पर देख लें या मुल्की सतह पर भी आप देख लें, मसलक अहले हदीस से जुड़े अफराद ने नज़रियाती तौर पर इसका जितना तोड़ किया है उतना किसी और ने नहीं किया है। जब ये सच्चाई है तो फिर ये सवाल हम रखना चाहते हैं कि इंसाफ कहाँ है, इंसाफ के तकाजे कौन पूरे करेगा, कौन हक का साथ देगा, सच्चाई को कौन सामने लाएगा, अगर इन्हीं अहले हदीसों को दाइश से जोड़कर, सलफी वहाबी को दाइश से जोड़कर अगर आप इस मुल्क के वहाबियों को मशकूक बना देंगे। भाइयों, मैंने बहुत पहले कहा था, आज फिर वो बात यहाँ सामने आपके सामने दोहराना चाहता हूँ, इस मुल्क में एक मोहतात अंदाज़ा है, सिर्फ एक मोहतात अंदाज़ा है, ज़रूरी नहीं कि ये उतना ही हो, ज़्यादा भी हो सकते हैं, इस मुल्क के अंदर तकरीबन 3 करोड़ से 5 करोड़ तक का अंदाज़ा है, इसलिए कि दावा करने वालों ने 5 तक किया और कुछ लोगों ने कहा कि नहीं 3 करोड़ तक, कम अज़ कम अहले हदीस या सलफ़ी या वहाबी इस मुल्क के अंदर रहते हैं। वो लोग जो सलफ़ी अहले हदीस को दहशतगर्द बताना चाहते हैं, बताएं हमें कि अगर इस मुल्क के अंदर 3 करोड़ दहशतगर्द अगर पैदा हो गए तो मुल्क की सूरत हाल क्या हो जाएगी। आप 3 करोड़ आबादी को दहशतगर्दी का इल्ज़ाम देना चाहते हैं या 3 करोड़ आबादी का जो नज़रिया है उस नज़रिए को दहशतगर्दी का नाम देना चाहते हैं, तो आप मुल्क के हक़ में क्या कर रहे हैं, मुल्क के हक़ में भला कर रहे हैं या मुल्क के हक़ में बुरा कर रहे हैं, आप संजीदगी से सोच लीजिए। भाइयों, मैंने जैसे कहा मुझे कहना किसी और उनवान पे था, लेकिन चूंकि बरवक्त यहाँ ज़रूरत थी कि इस मौजू पे बात की जाए तो मैंने कुछ बातें आपके सामने रखी। मुख्तसर मैं ये कहना चाहता हूँ, इस मुल्क की आज़ादी में सब ने हिस्सा लिया है, अब इस मुल्क में जीने और अपने अपनी आज़ादी के साथ अपने दीन पर अमल करने का फिल वक्त हर किसी को हक़ हासिल है, यह हक किसी को नहीं छीनना चाहिए। और इस हवाले से ये बात रखना चाहता हूँ कि मसलक अहले हदीस से जुड़े हुए तमाम हजरात, उलमा का तबका, जिम्मेदारों का तबका, नौजवानों का तबका, मर्दों का तबका, औरतों का तबका, किसी को भी अगर उन गुमराह लोगों से जोड़कर निशाना बनाया जाता है, ये ना इंसाफ़ी है, ये इंसाफ का खून है, ये हमारे साथ होने वाला जुल्म है। और हम आवाज़ देते हैं मीडिया में मौजूद इंसाफ पसंद लोगों को, हम आवाज़ देते हैं इस मुल्क की गैर मुस्लिम आबादी में से इंसाफ पसंद लोगों को कि अपनी आंखों के सामने वाले होने वाले इस जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाएं, इसलिए कि जुल्म तारीकी है, जुल्म तारीकी लाएगा। मुआशरे के किसी भी तबके को ना हक निशाना बनाया गया तो फिर इससे मुआशरा तबाह होगा, मुआशरा नुकसान उठाएगा, मुआशरे का भला कभी नहीं हो सकता। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं कहना, यही कुछ बातें आपके सामने रखकर
पैगाम ये देना चाहता हूँ कि इस मुल्क के लिए हमने जो कुर्बानियाँ दी हैं वो कायदाना किरदार की हैं, वो पीछे चलने वालों की नहीं है। हमने वो कुर्बानियाँ दी हैं जो मिसाली हैं। हम सीना ठोक कर आज भी अलल ऐलान लोगों के सामने पूरी शान के साथ ये दावा करते हैं कि हम अहले हदीस की हैसियत से हमने ये कुर्बानियाँ दी हैं और अल्लाह का फजल व करम है इस मुल्क की खिदमत आज भी हर तरह से कर रहे हैं, हर तरह से इस मुल्क की खिदमत अंजाम देने में लगे हुए हैं। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला लोगों को इंसाफ के तकाजे को पूरा करने की तौफीक अता फरमाएँ, सच्चाइयों को समझने की तौफीक अता फरमाएँ। इस मुल्क की तारीख में माजी हाल और मुस्तकबिल में जो अहले हदीसों का किरदार था या हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला उसको दुनिया को समझने की तौफीक अता फरमाएँ। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।